अस्सलाम वालेकुम। रोजनामा BZ का जूनियर रिपोर्टर वर्नर डैम के दफ्तर वापस जाते हुए मामूल के मुताबिक ऑब्जर्वेशन प्लेटफॉर्म पर आया था। शाम हो रही थी। इसके फ़राइज़ में इन गैर मुल्की अहम लोगों की फहरिस्त बनाना भी था जो बर्लिन आए हों। आमतौर पर इस काम में वो महकमा पुलिस और 6-7 अच्छे होटलों से मदद लेता था। दीवार बर्लिन के साथ इस प्लेटफॉर्म से इसे इस सिलसिले में कम ही मदद मिलती थी, लेकिन कभी कभी कोई मशहूर सियासतदान या फिल्म स्टार बहरहाल मशरकी जर्मनी के सिक्योरिटी जोन में झांकता नजर आ ही जाता था। इसने अपनी कार पार्क की और लंबे डग भरता हुआ नोवेल्टी शॉप में चला गया। कहो, यहाँ कोई अहम शख्सियत नजर आई आज? उसने दुकान की मालका से पूछा। कोई नहीं, हर वर्नर बस मैनचेस्टर से सियाहों का एक छोटा सा ग्रुप आया हुआ है। वो शायद इस वक्त भी प्लेटफॉर्म पर मौजूद है। यानी हार्ट स्टोरी कोई नहीं। बहरहाल शुक्रिया। वर्नर दुकान से निकला और बोझल कदमों से अपनी कार की तरफ चल दिया। वो पूरा दिन ही इसके लिए खबरों के लिहाज से बंजर साबित हुआ था। ये इसके सिटी एडिटर एशर की नाराजगी का सामान था। मुसरत बदी चीखें सुनकर इसने सर उठा के प्लेटफॉर्म की तरफ देखा। वहां इसे 2 फरबा अंदाम अधेड़ उम्र औरतें नजर आईं। वो प्लेटफॉर्म की रेलिंग से टिकी दूरबीन की मदद से सिक्योरिटी जोन में देख रही थी। इनमें से एक जानी लहजे में चीख रही थी। इस लम्हे वर्नर को इस ग्रुप का एक और मेंबर नजर आया। वो बूढ़ा शख्स तेजी से रेलिंग की तरफ आया था और अब सिक्योरिटी जोन में ही किसी चीज को अपने कैमरे से फोकस कर रहा था। वर्नर सोच में पड़ गया कि इन लोगों को वहां ऐसी कौन सी चीज नजर आ गई है कि इतने पुरजोश हो रहे हैं, और ये तस्वीरें किस चीज की बन रही हैं। इस तजस्सुस ने उसे प्लेटफॉर्म की सीढ़ियों तक पहुंचा दिया। वो सीढ़ियों तक पहुंचा ही था कि तीनों सियाह फातिहाना अंदाज में सीढ़ी से उतरते नजर आए। वो अंग्रेजी में गुफ्तगू कर रहे थे। यानी ये वही अंग्रेज सियाह थे जिनके मुतालिक नोवेल्टी शॉप की मालका ने बताया था। वर्नर ने एक तरफ हटकर इन्हें रास्ता दिया, मगर इसके कान इन्हीं की तरफ लगे थे। तुम्हें यकीन है कि ये सारा रहमान थी? मोअम्मर अंग्रेज अपने साथियों से पूछ रहा था। मैंने इसकी तस्वीरें खूब बनाई हैं। इसके साथ 2 आदमी भी थे। जेम्स, मैं इसे पहचानने में गलती नहीं कर सकती, एक औरत ने जवाब दिया। मैं टीवी पर इसे देख चुकी हूँ, मुझे यकीन है कि ये सारा ही थी। बस तो इस ट्रिप में मेरे कैमरे में एक अहम शख्सियत महफूज हो गई, मर्द ने कैमरे को थपथपाते हुए कहा। वर्नर ने सारा रहमान के नाम पर याददाश्त को टटोला। नाम सुना हुआ था। फिर उसे याद आ गया। सर रहमान वो शख्स था जो कुछ दिन पहले कोडैम पर ट्रैफिक के हादसे में हलाक हुआ था, और सारा रहमान इसकी वो बेटी थी जो अब हिटलर की बायोग्राफी मुकम्मल कर रही थी। वर्नर को स्टोरी की खुशबू आने लगी। इसने आगे बढ़ के मुहज़्ज़ब अंदाज में इन तीनों को मुखातिब किया। माफ़ कीजिएगा, इत्तेफाक से आपकी बात मैंने सुन ली है। ज़रा मुझे भी बताएं, इधर सिक्योरिटी जोन में किसको देखा है आपने? जेम्स नामी मर्द ने फखरिया लहजे में कहा। अब तो वो जीप में बैठकर जा चुकी। हमारे बरतानिया की एक मौरख है, सारा रहमान, हिटलर की बायोग्राफी पर काम कर रही है। ये तो अजीब बात है, वर्नर बुड़बुड़ाया। इस इलाके में तो बरसों से फौजियों के सिवा किसी को जाने की इजाजत नहीं दी गई। जेम्स ने अपने कैमरे को थपथपाया। मैंने ये भी देखा है कि वो क्या कर रही थी। वो जो टीला है ना, जहाँ हिटलर और ईवा ने खुदकुशी की थी, वो इस टीले का जायजा ले रही थी। उसके ऊपर घूम फिर कर देख रही थी। फिर वो अपने साथियों के साथ नीचे उतरी और किसी और मुकाम का मायना करने लगी। चांसलरी के बगीचे का, वर्नर ने खुद गुलामी के अंदाज में कहा। ये मुझे नहीं मालूम। फिर अपने साथियों से बातें करने के बाद वो इनके साथ जीप में बैठ गई। जेम्स ने फिर कैमरे को थपथपाया। मेरे पास अब ये यादगार तस्वीरें हैं उसकी। वर्नर के तो पेट में मरोड़ होने लगी। बात सुने, आप फिल्म का ये रोल बेचना पसंद करेंगे? जेम्स पर बुरी तरह चौंका। क्या क्या मतलब? मैं आपसे ये रोल खरीदना चाहता हूँ। जेम्स ने नफ़ी में सर हिलाया। ये तो मेरे लिए इस सफ़र की यादगार की हैसियत रखती है, सौगात की। सुने तो, तस्वीरों की एक कॉपी भी मैं आपको दे दूंगा, वर्नर ने जल्दी से कहा। अब वो ये याद करने की कोशिश कर रहा था कि इसके बटवे में रकम कितनी है। शायद 1000 मार्क के करीब हों। वो जानता था कि ये जुआ है। मुमकिन है कि ईशर इन तस्वीरों को गैर अहम करार देकर मुस्तरद कर दे। मैं आपको 800 मार्क दे सकता हूँ, तस्वीरों की एक एक कॉपी भी आपकी। जेम्स ने फिर नफ़ी में सर हिलाया। नो थैंक यू। इसी वक्त एक औरत जेम्स के सामने तनकर खड़ी होगी। वो यकीनन इसकी बीवी थी। 1 मिनट जेम्स, ये क्या चक्कर है? फिर वो वर्नर से मुखातिब हुई। तुम कौन हो? मैं एक जर्मन अखबार का रिपोर्टर हूँ, वर्नर ने कहा। ये अच्छी खासी खबर बन सकती है, क्योंकि मुझे याद नहीं पड़ता कि बरसों में किसी सिविलियन को सिक्योरिटी जोन में जाने की इजाज़त मिली होगी।
مگر تصویروں کے بغیر یہ خبر کچھ بھی نہیں، افواہ ہی کہلائے گی۔ اب یہ میرا رسک ہے کیونکہ میرا ایڈیٹر ان تصویروں کو غیر اہم بھی قرار دے سکتا ہے۔ آپ کے لیے مہنگا سودا تو نہیں؟ بھاری بھرکم عورت سوچ میں پڑ گئی۔ اس کے شوہر نے اسے پوچھا، 800 مارک کتنے ہوتے ہیں؟ عورت نے سرگوشی میں سے بتایا۔ مرد کی آنکھیں چمکنے لگی۔ صرف اس رول کے لیے؟ عورت نے کیمرہ اس کے ہاتھ سے لیا۔ ٹھیک ہے نوجوان، یہ رول تمہارا ہوا، نکالو رقم۔ اگلی صبح ایولین اپنے مقام ملاقات پر موجود تھی، مخصوص ریسٹورنٹ کے عقبی حصے میں، اسی مخصوص میز پر۔ ریسٹورنٹ میں رش بالکل نہیں تھا۔ اس نے اپنے لیے چائے اور چیف ولف گینگ شمٹ کے لیے بیئر کا آرڈر دے دیا۔ وہ ملاقات غیر معمولی تھی۔ برسوں سے ان کا معمول ہفتے میں صرف ایک ملاقات کا تھا۔ وہ مل بیٹھتے، پرانے دنوں کی یادیں تازہ کرتے۔ اس معمول میں کبھی تبدیلی نہیں آئی تھی، لیکن اس صبح ایولین کو شمٹ کا پیغام ملا تھا کہ وہ 11 بجے اسی ریسٹورنٹ میں پہنچ جائے۔ ایولین کو یہ بات عجیب لگی تھی۔ ابھی چند روز پہلے ہی تو ان کی ملاقات ہوئی تھی۔ بس میں کوڈیم آتے ہوئے وہ سوچ رہی کہ ایسی کیا بات ہوئی ہے کہ آج ملاقات ضروری ہوگی۔ ضرور کوئی بات ہے۔ وہ وقت ملاقات سے تقریباً 1 گھنٹہ پہلے پہنچ گئی تھی۔ اب وہ کیا کرتی؟ ادھر ادھر گھوم کر وقت گزاری کرتی، جا کر کلارا اور لیزل سے مل لاتی، یا ریسٹورنٹ میں بیٹھ کر شمٹ کا انتظار کرتی۔ کچھ سوچ کر وہ یک بیک اسٹراس پر پلٹی اور فیبرک اپارٹمنٹس کی طرف چل دی۔ بہتر یہی تھا کہ اپنے پیاروں سے بھی اضافی ملاقات کر لی جائے۔ فلیٹ کے دروازے پر پہنچ کر اسے خیال آیا کہ افراتفری میں وہ خالی ہاتھ ہی چلی آئی ہے، مگر پھر اسے یہ خیال آیا کلارا تو موجود ہوگی ہی نہیں، فلیٹ میں لیزل اکیلی ہوگی۔ یہ سوچ کر اس نے سکون کی سانس لی۔ کلارا کی موجودگی میں وہ لیزل سے بیتے دنوں کی باتیں نہیں کر سکتی تھی، اور فرانسس کی موجودگی میں تو یہ ناممکن تھا۔ فرانسس جوان اور محتسب تھا۔ وہ جرمنی کے درخشاں ماضی کو ناپسند کرتا تھا۔ لیزل اور ایولین کو جلدی ہی اندازہ ہو گیا تھا کہ کلارا اور فرانسس کے سامنے ماضی کی باتیں کرنا نامناسب ہے۔ لیزل اسے دیکھ کر حیران ہوئی۔ خلاف معمول آئی ہیں آپ، خیریت تو ہے؟ اس نے پوچھا۔ ایولین نے خادمہ کو رخصت کیا اور لیزل کو شمٹ کی کال کے متعلق بتایا۔ وہ لیزل سے باتیں کرنے کے موڈ میں تھی، مگر اسی وقت فلیٹ کے داخلی دروازے پر چابی گھمانے جانے کی آواز سنائی دی۔ یہ کلارا ہوگی، لیزل نے کہا۔ ڈاکٹر کے پاس گئی تھی، واپس آ گئی ہوگی۔ کلارا خوش خوش فلیٹ میں داخل ہوئی۔ ایولین کو دیکھ کر اسے بھی حیرت ہوئی۔ ارے آنٹی ایولین، آپ! خوشی ہوئی آپ کو دیکھ کر۔ اس نے ایولین کے رخسار پر بوسہ دیا۔ کوئی خاص بات ہے کیا؟ مجھے کسی سے ملنا تھا، سوچا یہاں بھی ہوتی چلوں۔ تم سناؤ، ڈاکٹر نے کیا کہا؟ سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہے۔ کلارا کی آنکھیں چمک رہی تھی۔ آنٹی اب میں کپڑے بدل لوں اور کچن بھی جاؤں، فرانسس لنچ کے لیے گھر آنے والا ہے۔ آپ رکیں گی آنٹی؟ لیکن ایولین تو فرانسس کی آمد کا سن کر پہلے ہی اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ نہیں ڈیئر، میں اب چلوں گی، کسی سے ملاقات طے ہے۔ یوں وہ فرانسس کا سامنا کرنے سے بچ نکلی، اور اب وہ ریسٹورنٹ میں اس مخصوص میز پر بیٹھی تھی۔ ولف گینگ شمٹ ابھی تک نہیں پہنچا تھا۔ اس نے چائے میں چینی ملائی ہی تھی کہ شمٹ آ گیا۔ اس نے ہمیشہ کتنا احترام سے اس کے ہاتھ پر بوسہ دیا۔ کیسی ہو ایفی؟ میں ٹھیک ہوں ولف گینگ، بس تمہارے اچانک پیغام نے پریشان کر دیا ہے مجھے۔ میرا مقصد تمہیں پریشان کرنا نہیں تھا ایفی، ایک بات تھی جس میں تبادلہ خیال کرنا ضروری سمجھا۔ ولف گینگ شمٹ نے بیئر کا طویل گھونٹ لیا۔ آج مصروفیت بہت زیادہ ہے، اس لیے میں زیادہ دیر نہیں رک سکوں گا۔ شمٹ نے روزنامہ BZ کا شمارہ اس کے طرف بڑھایا۔ ظاہر ہے یہ تو تمہاری نظر سے نہیں گزرا ہوگا۔ تم جانتے ہو میں یہ اخبار نہیں پڑھتی، لیکن آج پڑھنا پڑے گا، شمٹ نے کہا اور تیسرا صفحہ کھول کر اس کے سامنے رکھ دیا۔ یہ تصویر ذرا دیکھو۔ ایولین پرتجسس نگاہوں سے اخبار میں چھپی تصویر کو دیکھتی رہی۔ تصویر بے حد واضح تھی اور مغربی برلین میں پونسٹیمر پلائز کے ایبریویشن پلیٹ فارم سے لی گئی تھی۔ تصویر میں مٹی کا وہ بڑا ٹیلا نظر آ رہا تھا جس کے نیچے فیورر بنکر مدفون تھا۔ ٹیلے پر 3 افراد کھڑے گفتگو میں مصروف تھے، ایک جوان لڑکی اور 2 معمر مرد۔ نیچے ہیڈ لائن تھی، کیا یہ لوگ ہٹلر کی تلاش میں پھر کھدائی کریں گے؟ ایولین نے تصویر کے نیچے کے کیپشن پر نگاہ ڈالی۔ لڑکی سارہ رحمان تھی، جو ہٹلر پر اپنے باپ کی تحقیقی بائیوگرافی کو مکمل کرنے کا عزم رکھتی تھی۔ اس کے ساتھ SS گارڈ ووجل تھا، جو ہٹلر کے آخری ایام میں بنکر کے دروازے پر ڈیوٹی دیتا تھا، اور تیسرا شخص مشرقی جرمنی کا ڈپٹی پرائم منسٹر پروفیسر بلو باخ تھا۔ خبر میں اس حقیقت پر زور دیا گیا تھا کہ کم از کم پچھلے 10 برسوں کے دوران اس مقام پر کسی سویلین کو کبھی نہیں دیکھا گیا۔ یہ خیال ظاہر کیا گیا تھا کہ سارہ رحمان کا معائنہ ظاہر کرتا ہے کہ ہٹلر کی موت کے سلسلے میں کسی نئے سراغ کی تلاش میں بنکر کی ایک بار اور کھدائی کی جانے والی ہے۔ ایولین نے سر اٹھایا۔ اس کی آنکھوں اچھمبا تھا۔
تم نے اس روز مجھے اسی لڑکی کے بارے میں بتایا تھا، اس نے شمٹ سے پوچھا۔ ہاں، یہی وہ سارہ رحمان ہے جو کیمسنکی میں ٹھہری ہے۔ تمہارے علم میں یہ بات لانا ضروری تھا کہ یہ لڑکی اپنے پروجیکٹ کو آگے بڑھا رہی ہے۔ ایولین اب بے حد متوش نظر آ رہی تھی۔ کیا اسے خدائی کی اجازت مل جائے گی؟ اجازت اس کے باپ کو بھی مل گئی تھی، سو میرا خیال ہے اسے بھی مل جائے گی۔ یہ جو تصویر میں بلو باک نظر آ رہا ہے، یہ مشرقی جرمنی کا بااثر شخص ہے، یہ اجازت دلوا سکتا ہے۔ لیکن اتنے برسوں کے بعد یہ سب کچھ کیوں کر رہے ہیں یہ لوگ؟ ساری دنیا جانتی ہے کہ فیورر اور ایوا براؤن مر چکے ہیں۔ یہ درست ہے ایفی، لیکن ہر شخص کو تو اس بات پر یقین نہیں۔ یہ تو دیوانگی ہے۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ اس لڑکی کو کس چیز کی تلاش ہے۔ ایولین بڑبڑائی۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ شمٹ نے اس کے ہاتھ سے اخبار لیا اور اسے طے کرنے لگا۔ میں نے تمہیں صرف اس لیے زحمت دی کہ تم کسی اور سے یہ خبر سن کر پریشان نہ ہو جاؤ۔ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ اب بنکر میں کھدائی کبھی نہیں ہوگی۔ ماضی دفن ہی رہے گا۔ وعدہ کرتے ہو؟ ہاں، میں وعدہ کرتا ہوں۔ ولف گینگ شمٹ مسکرایا۔ تم اس سارہ رحمان کی طرف سے بالکل فکر نہ کرو۔